दानिश्वराने का दूसरा मामला ही फंसा। हेलो हेलो, मैं शुक्रगुजार हूं तमाम स्टेज पर बैठे उलमाए किराम का और आप तमाम सामीन का और अपनी माँ और बहनों का कि बहुत ही खूबसूरती के साथ आप हजरात इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अभी कुछ देर के बाद आप हजरात के सामने अदबी मुशायरा भी पेश किया जाएगा। हमारे तलबा बहादुर शाह जफर का किरदार अदा करेंगे, गालिब का किरदार अदा करेंगे और नदवतुल उलमा से जो तालिब इल्म तशरीफ लाए हुए हैं इंशाअल्लाह ताला वो भी आप हजरात के सामने अपनी तकरीर पेश करेंगे। मैं अब आप हजरात के सामने मुसाबके बैतबाजी का आगाज करने जा रहा हूं। आप हजरात के दरमियान दो टीमें हैं, एक टीम गालिब और एक टीम इकबाल। दोनों हमारे सामने मौजूद हैं। मैं आलमी शोहरत याफ्ता नाज़िमे मुशायरा मरहूम डॉक्टर अनवर जलालपुरी के इन अशार से इस मुसाबके बैतबाजी का आगाज कर रहा हूं कि कई सदियों की खुशबू है बासानी न जाएगी, कई सदियों की खुशबू है बासानी न जाएगी, हमारी गुफ्तगू से बूए सुल्तानी न जाएगी और हमें किरदार और तलवार दोनों की जरूरत है, हमें किरदार और तलवार दोनों की जरूरत है, वगरना अपनी सूरत हमसे पहचानी न जाएगी। अगर खुददारियो गैरत नहीं होगी तो खुश पोशो, अगर खुददारियो गैरत नहीं होगी तो खुश पोशो, कोई कपड़ा पहन लो तन की उरियानी न जाएगी और तुम अपने घर के आंगन में लगाओ प्यार के पौधे, तुम अपने घर के आंगन में लगाओ प्यार के पौधे, वगरना मौसम गुल में भी वीरानी न जाएगी। या से ये दीवाने कभी पाबंदियों का गम नहीं लेंगे, ये दीवाने कभी पाबंदियों का गम नहीं लेंगे, गिरेबा चाक जब तक कर न लेंगे दम नहीं लेंगे, गिरेबा चाक जब तक कर न लेंगे दम नहीं लेंगे, लहू देंगे तो लेंगे प्यार मोती हम नहीं लेंगे, लहू देंगे तो लेंगे प्यार मोती हम नहीं लेंगे, हमें फूलों के बदले फूल दो शबनम नहीं लेंगे, हमें फूलों के बदले फूल दो शबनम नहीं लेंगे। या से यह मैं कदा यह मैं कदा यह मैं कदा यहाँ रिंद है, यहाँ साकी सबका इमाम है, ये हरम नहीं है शेख जी यहाँ पारसाई हराम है, और जो जरा सा पी के बहक गया उसे मैं कदे से निकाल दो, यहाँ कम ज़र्फ का गुजर नहीं यहाँ अहले ज़र्फ का काम है। बहुत अच्छे, यहाँ अहले ज़र्फ का काम है। या से ये समंदर है किनारे ही किनारे जाओ, ये समंदर है किनारे, ये समंदर है किनारे ही किनारे जाओ, इश्क हर शख्स के बस का नहीं प्यारे जाओ। और ये तो मक्तल में तमाशाई बहुत आते हैं, ये तो मक्तल में तमाशाई बहुत आते हैं, आओ उस वक्त की जिस वक्त पुकारे जाओ, आओ उस वक्त की जिस वक्त पुकारे जाओ। वाव से वो अदना साहब बहाना चाहता है, मेरी महफिल में आना चाहता है, वाह वाह, कभी दूरी का रहता है वो खाहा, कभी शाना बशाना चाहता है, बहुत और मुसलसल मुस्कुराए जा रहा है, वो मुझसे कुछ छिपाना चाहता है, कभी मजनू कभी दीवाना कहकर मुझे क्या क्या बताना चाहता है। या से ये ना थी हमारी किस्मत की विसाल यार होता, ये न थी हमारी किस्मत की विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतजार होता, ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नासिह, ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नासिह, कोई चारा साज होता कोई गम गुसार होता, कोई गम गुसार होता। अलिफ से अपना अपना ज़र्फ है अपना अपना हौसला, अपना अपना ज़र्फ है अपना अपना हौसला, जो गिराते हैं मुझे उनको उठा सकता हूं मैं, और हामिले बारे अमानत कौन है मैं ही तो हूं, हामिले बारे अमानत कौन है मैं ही तो हूं, ये जमी क्या आसमां को भी उठा सकता हूं। बहुत अच्छे, ये जमी क्या आसमां को भी उठा सकता हूं मैं। नून से
नफरत की बात है ना अदावत की बात है, नफरत की बात है ना अदावत की बात है, मेरी जुबां पे सिर्फ मोहब्बत की बात है। और इस दौर इंतशार में आपस की दुश्मनी, इस दौर इंतशार में आपस की दुश्मनी, सोचो जो गौर से तो क़यामत की बात है। बहुत अच्छे, सोचो जो गौर से तो क़यामत की बात है। या से یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور، نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور، قہر تو یہ ہے کافر کو ملے حور و قصور، اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور۔ اب وہ الطاف نہیں، ہم پہ عنایات نہیں، بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں، بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں۔ نون سے نہ تھا کچھ تو خدا تھا، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے میں، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا، ہوا جب غم سے یوں بے حس تو کیا غم سر کے کٹنے کا، ہوا جب غم سے یوں بے حس تو کیا غم سر کے کٹنے کا، نہ ہوتا گر جدا تن سے تو زانوں پر دھرا ہوتا۔ الف سے اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو، اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرہ کے در و دیوار ہلا دو، اور گرماؤ غلاموں کے لہو سوز یقی سے، کنجش کے فرومایا کو شاہی سے لڑا دو، اور جس کھیت سے دہقا کو میسر نہ ہو روزی، جس کھیت سے دہقا کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو، جلا دو۔ واو سے بہت خوب۔ وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے، غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، اور نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقہ وہی یاسی وہی طٰہٰ، وہی طٰہٰ۔ الف سے اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، مگر تیرے تخیل سے فزو تر ہے وہ نظارہ، تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ، اور گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا، بہت خوب۔ سریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا۔ الف سے ان آنکھوں میں ایسی سیرابی ہے، ان آنکھوں میں ایسی سیرابی ہے، ان آنکھوں میں ایسی سیرابی ہے، گھڑے کے اندر جیسے ٹھنڈا پانی ہو، ویرانی کی گرد چھٹے اور تو آئے، ویرانی کی گرد چھٹے اور تو آئے، تو آئے تو ایک نئی ویرانی ہو، تو آئے تو ایک نئی ویرانی ہو۔ واہ سے وفور غم سے دو آنسو بہائیں تو بغاوت ہے، وفور غم سے دو آنسو بہائیں، وفور غم سے دو آنسو بہائیں تو بغاوت ہے، ستمگارے جہاں کو بھول جائیں تو بغاوت ہے، اور وفاداری کا افسانہ سنائیں تو بغاوت ہے، چمن کو آشیا کہہ کر سجائیں تو بغاوت ہے، سمجھ ہی میں نہیں آتا کہ چھیڑے داستہ کیسے، ہنسائیں تو بغاوت ہے، رلائیں تو بغاوت ہے۔ یا سے بہت اچھے، بہت خوب۔ یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دنیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، ادب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشول کشائی، اور طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو، طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو، وہ سوز اس نے پایا انہی کے جگر میں، کشاد در دل سمجھتے ہیں اس کو، ہلاکت نہیں موت ان کی نظر میں۔ جواب دے کر ختم کرو۔ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو جب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی، جو بادہ کشتے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں، جو بادہ کشتے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں، کہیں سے آب دوائے بقا میں لے ساقی، اور کٹی ہے رات تو ہنگامہ گستری میں تیری،
کٹی ہے رات تو ہنگامہ گستری میں تیری سحر قریب ہے اللہ کا نام لے ساقی. بہت خوب. سحر قریب ہے اللہ آخری کر کے بتا. یہ الگ بات ساقی کی مجھے ہوش نہیں, یہ الگ بات ساقی کی مجھے ہوش نہیں, ورنہ میں کچھ بھی ہوں احسان فراموش نہیں. میں تیری مست نگاہی کا بھرم رکھ لوں گا, میں تیری مست نگاہی کا بھرم رکھ لوں گا, ہوش آیا بھی تو کہہ دوں گا مجھے ہوش نہیں. بہت اچھے, بہت خوب. اسی کے ساتھ اس مسابقے بیت بازی کا اختتام کیا جاتا ہے. وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ مزید یہ پروگرام چلائیں, کیونکہ ابھی ہم کو ادبی مشاعرہ بھی سننا ہے اور ایک زبردست مکالمہ دارالقضا کی اہمیت اور افادیت پر بھی سننا ہے. فی الحال کچھ بچے ہیں 2-4, ان کی تقریر ہو جائے. عزیز ساتھیوں, قرآن نظائر بھی, نظارت بھی, نظر بھی, یہ اٹھا کے قرآن نظائر بھی, نظارت بھی, نظر بھی, قرآن مؤثر بھی, تاثر بھی, اثر بھی, قرآن مصدق بھی, مظاہر بھی, مبی بھی, قرآن کے حفاظ میں جبریل امی بھی. قرآن کریم پوری کائنات کے لیے, پورے انسانوں کے لیے کتاب ہدایت ہے. اس عنوان پر کرنے کے لیے, تقریر پیش کرنے کے لیے میں عزیزم تقی الدین سلمو کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور تقریر پیش کریں. آپ حضرات سکون و اطمینان کا ماحول بنائے رکھیں. عزیزم تقی الدین آئے, انعام والا اعلان کرنا ہے.